ایسا لگتا ہے مدینے جلد وہ بلوائیں گے، ایسا لگتا ہے مدینے جلد وہ بلوائیں گے، کہیے سے گئے
کو منظوری ملی ہے خوشا تقدیر سے کر ہم کو منظوری ملی رکھ کے سر سے رکھ کے سر سے ہے نیز پر سرکار کی پرچا سرکار کی پرچا اور خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے حشر میں میرے اتار آ میرے اتار